19 अक्टूबर 2023 के अखबार की तो ये मिसिंग पर्सन का केस से मिसिंग बिल का केस बन गया जी। मैं लफ्ज इस्तेमाल नहीं करना चाहता हूँ कि कल को कोई अखबार की सुर्खी ना लग जाए। देखिए, जब गलती अपने घर में भी हो ना, उस पर उंगली रखें। हम गलत करते हैं, हम कहेंगे। एक केस में नहीं, मैंने कई केसेस में कहा है, ये रखा हुआ है जी। जहमत थोड़ी सी कर लेना, हमारा काम तो नहीं कि अब ये चीजें निकालने आपके लिए। मैं अगर मिनिस्टर हूँ और अगर मेरे बिल के साथ ये हरकत हो तो मैं क्या करूंगा? सर आप बता दीजिए। जी सर, उनको स्टैंड लेना चाहिए था। नहीं, आप सिर्फ बताइए ना, आपके मुंह से हम सुनना चाहते हैं ना। दुरुस्त बात है, उनको स्टैंड लेना चाहिए था। पाकिस्तान का प्रॉब्लम ये है, कोई शख्स जो ओहदे पे होता है वो अपनी जिम्मेदारी नहीं, वो दूसरे पे डाल देता है। हर आदमी अपनी जगह खड़ा होकर काम करे तो बहुत अच्छी बात होगी। ठीक, मिनिस्टर फॉर व्हाट थी ये? ह्यूमन राइट्स। तो भाई ये अजीब बात है, मिनिस्टर फॉर ह्यूमन राइट्स कह रही है कि मेरा बिल गायब हो गया। जी सॉरी, मुझे समझ नहीं आ रही बात। ये बात जरूर नहीं, ये सेनेट में गायब हो गया, यही उन्होंने लिखा है। सेनेट में कौन थे? सेनेट के चेयरमैन कौन हैं? थे या हैं? बिल मिसिंग था तो रीसबमिट कर देती, उसमें ऐसी कौन सी सेनेट में चेयरमैन कौन है? सादिक संजरानी साहब उस वक्त भी हुई थे, अब भी हुई हैं। ये सादिक संजरानी साहब किस पार्टी के हैं? बाप पार्टी से, बलूचिस्तान अवामी पार्टी। इलेक्ट किया ज़ाहिर सेनेटर्स ने, जो अक्सरियती पार्टी थी। भाई आप बता देना। सब पीपल्स पार्टी पीटीआई की आई थिंक इनिशियली, बट सब्सिक्वेंटली। एक सेकंड ठहरिए, शीरीन मज़ारी साहिबा पीटीआई की मिनिस्टर थी। जी जी, चेयरमैन सेनेटर पीटीआई के वोट ये नहीं, लेकिन इत्तेहादी। पूरी बात सुने जी सर, सिर्फ हम समझने की बात समझ रहे हैं। संजरानी साहब पीटीआई के वोट से चेयरमैन सेनेट बने थे जी। तो आपकी अपनी पार्टी के आदमी ने सेनेट बिल गायब कर दिया, ये आप एलिगेशन लगा रहे हैं। पार्टी तो मेरी नहीं थी, नहीं, हम इत्तेहाद था। हम पूछ लेंगे ना संजरानी साहब से। तो आप उनको एलिगेशन लगा रहे हैं कि उनने पीटीआई का बिल गायब कर दिया। अब मैं तो जो स्टेटमेंट मुझे शीरीन मज़ारी साहिबा की लगाई गई है और यहाँ जो डिस्कस हुआ है उसके बारे में मैंने वो स्टेटमेंट लगा दी है। नहीं तो डॉन में पेज 58 पे लगाया हुआ ना, आपने क्लिपिंग लगाई हुई है, मिसिंग पर्सन्स बिल हैज गॉन मिसिंग से शीरीन मज़ारी जी, पेज 58 पे लगा हुआ है। बहुत सीरियस है जी, मैं वही उसी को पढ़ रहा था। नहीं, अब आप देखिए ना, अब आप चेयरमैन सेनेट पे आपने एक बहुत एलिगेशन लगा दिया है। जरा बताइए तरीकेकार क्या है बिल का? आइन में कैसे होता है? नेशनल असेंबली से कैसे जाता है सेनेट? कॉन्स्टिट्यूशन कह रहे हैं आप सेनेट से गायब हो गया, कमेटी के पास से बिल निकला है, उसके बाद सेनेट से वापस नहीं आया, नेशनल असेंबली से बात नहीं। कौन से प्रोसीजर है जरा बताइए। 75 होगा सर, आर्टिकल 75 70 से। ये 70 इंट्रोडक्शन ऑफ आर्टिकल 70 इंट्रोडक्शन एंड पासिंग ऑफ बिल्स। जी मैं सर इस वक्त मैं आप इस वक्त आपने तहरीरी तौर पे बात लिख दी है ना हमारे सामने जी। आपने सोच समझ के पिटिशन ड्राफ्ट की, माशाल्लाह बहुत सीनियर वकील भी हैं और सियासतदान भी और मिनिस्टर भी रह चुके हैं। तो उन्होंने जो एलिगेशन, बहुत सीरियस एलिगेशन लगाया है, तो इसकी जिम्मेदारी सुप्रीम कोर्ट पे है। सर मैं जो ये इसकी जिम्मेदारी किस पे, आप बताएं ना, हम उसकी तायुन करने हैं। इस पे तो मैंने अभी जो मेरा प्रेयर है शायद इस पे मैंने नहीं डिस्कस किया। मैंने बैकग्राउंड दिया है कि जो मिसिंग पर्सन्स के हवाले से जब ये कहा जाता है कि कोई भी इन्फोर्स जबरदस्ती कोई किसी को उठाएगा तो उस पर क्रिमिनल लायबिलिटी होनी चाहिए, तो जो वो नेशनल असेंबली से बिल पास हुआ वो गायब कर दिया गया। देखिए फैक्ट, चलिए हम आपकी बात के साथ चल रहे हैं। ये गायब किसने किया? चेयरमैन सेनेट ने गायब किया है। मैं उसको एविडेंस तो हमारे पास नहीं है, बट इन द प्रोसेस कहां से हुआ, किसने किया, ये फैक्ट आप है। बता देना, जो रखवाला है घर का वही गायब कर सकता है ना। वो रिस्पॉन्सिबल तो हो सकता है, वो डायरेक्टली शायद वो गायब ना करे, लेकिन रिस्पॉन्सिबिलिटी तो फाइनली उसके ऊपर आती है कि उनको देखना चाहिए था। आपने पार्टी क्यों नहीं बना है? अगर आप इतना सीरियस एलिगेशन लगा रहे हैं संजरानी साहब के खिलाफ, तो उनको कम से कम पार्टी तो बनाए ना, या तो ये जिक्र ना करें।
آپ نے ایک ذکر کر دیا ہے کہ انہوں نے ایک بل غائب کر دیا. یہ میرے خیال میں تو بہت، یہ تو اس کے زمرے میں شاید آ جائے، میں لفظ استعمال نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ کل کو کوئی اخبار کی سرخی نہ لگ جائے، مگر یہ بہت ہی سیریس بات ہے. یا تو آپ اس کو مذاق سمجھ رہے ہیں یا آپ اس کو سیریسلی لیں، دونوں میں سے ایک بات کریں نا. اگر آپ اس بات کو سیریسلی لیتے ہیں، کیونکہ آپ نے لکھ کے کہا ہے، تحریری طور پہ کہا، اور ہمیں کوئی وجہ نہیں ہے کہ ایک سینئر وکیل کی بات کو نظر انداز کر دیں، جو کہ ماشاءاللہ ان کا اپنا بھی ایک بہت بڑا نام ہے، ریپوٹیشن ہے پاکستان میں. تو یہ اس بات کو پھر حتمی آخر تک لے جائیے نا. پھر آپ ان کو پارٹی بنائیں. اگر جناب مناسب نہیں، ہم مناسب کچھ نہیں سمجھیں گے. دیکھیے، آپ ایسے ایلیگیشن لگائیں، اور وہ بھی دیکھیے وہ وقت وہ تھا جب پی ٹی آئی کی حکومت تھی. یہ تو یہ بات عجیب بات ہے کہ ایک منسٹر، فیڈرل منسٹر یہ کہہ رہے ہیں کہ میری بل غائب ہو گیا ہے. اگر ایسی بات ہے، اس کا مطلب ایک بہت بڑی سازش ہوئی ہے نا. سینیٹ نے کی ہے، چیئرمین سینیٹ نے کی کہ بل ہی غائب کر دیا. پھر اسے ووٹ آ کے مسترد ہو سکتا ہے، مگر غائب تو نہیں ہو سکتا ہے بل. تو اگر انہوں نے غائب کر دیا تو یہ کتنا بڑا، اب کیا آپ ہی لفظ استعمال کر لیں، آپ مناسب سمجھیں گے. دیکھیے، جب غلطی اپنے گھر میں بھی ہو نا، اس پہ انگلی رکھیں. ہم نے ایک نیا اصول اپنایا ہے سپریم کورٹ میں. جب ہم غلط کرتے ہیں ہم کہیں گے. ایک کیس میں نہیں، میں نے کئی کیسز میں کہا ہے کہ یہ کیسز نہیں لگے، یہ ہماری غلطی تھی، یہ ہم نے غلط کیا ہے. تو اگر آپ صرف ایک سیاسی مقاصد کے لیے کیسز لائیں گے ہمارے پاس، وہ ایک الگ بات ہے. یا پھر پوری بات کیجئے، ہم ان سے پوچھ لیتے ہیں. اب ہو سکتا ہے وہ کہیں گے جی مجھے تو کبھی بل آیا ہی نہیں ہے. یہ شب صاحب، یہ ریکارڈ سے غائب ہو گیا تھا یا فلور پہ آئے نہیں ہے ڈسکشن کے لیے؟ اٹ واز ناٹ ٹیبل. اس میں تو جو شیریں مزاری صاحبہ ہے، اس کی رپورٹ کے اوپر، اس کی سٹیٹمنٹ کے اوپر میں نے ریلائی کیا ہے. وہ یہ کہتی ہے نیشنل اسمبلی سے پاس ہو کے ادھر گیا، پیج 58 پہ اس کی سٹیٹمنٹ ہے. لیکن اس کے بعد آگے اس کی جو سٹیٹمنٹ ہے، but it was missing after it was sent to the کرمنل Senate. لا امینڈمنٹ بل تھا، سیکشن 52B پی پی سی کے اندر ایڈ ہونا تھا. اس کے اندر کچھ کمپنسیشن اور کچھ سزائیں تھیں اگینسٹ جو ہے ڈس اپیئرنسز کے. وہ آپ کا جو ہے نیشنل اسمبلی سے پاس ہو کے، ویری سیریس میٹر. ویسے وہاں سے گیا، وہ سینٹ سے غائب ہو گیا. That is her statement. اور یہ لیٹسٹ اسٹیٹمنٹ ہے، یہ 21 اکتوبر 2023 کے اخبار کی ہے. تو یہ مسنگ پرسن کا کیس سے مسنگ بل کا کیس بن گیا جی، انکلوڈنگ دیٹ مسنگ بل کیس، وہ بھی اس میں شامل ہو گیا. اور اس میں میں نے باقی جو ریفرنسز دیے ہیں وہ بھی ملاحظہ فرما لیں سر. اس میں جو بیوروکریٹس کے علاوہ اس بل کی کاپی تو ہمیں دکھا دیں نا، کیا مانگ رہے تھے اس میں آپ؟ سر وہ میرے پاس ہے نہیں، پروبیبلی اس میں لگی نہیں ہے. ہو سکتا ہے پاس ہو گیا یا نہیں پاس ہوا. نہیں سر، نہیں ہوا، کیونکہ لا میں تو وہ نہیں آیا. اب دیکھیے، پاس ہے نہیں، پروبیبلی اس میں لگی نہیں ہے. ہو سکتا ہے پاس ہو گیا یا نہیں پاس ہوا. نہیں سر، نہیں ہوا، کیونکہ لا میں تو وہ نہیں آیا. اب دیکھیے، اب ہم آپ کا کام کر رہے ہیں. مائی لارڈ نے پوائنٹ آؤٹ کیا، اور یہ بل جو ہے نا، یہ دیکھیے یہ بل ہے شعیب سائن صاحب. یہ بل جو ہے نا، یہ کدھر سے آپ نے پرنٹ آؤٹ کیا؟ یہ نیشنل اسمبلی کی ویب سائٹ پہ رکھا ہوا ہے. یہ رکھا ہوا ہے جی. تو تھوڑی سی کر لیا کریں نا، زحمت فائل میں چونکہ نہیں تھا، زحمت تھوڑی سی کر لیں نا. ہمارا کام تو نہیں کہ اب یہ چیزیں نکالنے آپ کے لیے. اب اس میں مائی لارڈ نے صحیح کہا ہے کہ 52B ایڈ ہونا تھا اس میں پاکستان پینل کوڈ میں، ٹھیک ہے، اور 512 بھی ایڈ ہونا تھا پاکستان پینل کوڈ میں، ٹھیک ہے. 513 514 یہ سیکشنز ایڈ ہونا تھے. 5 years کی جو امپریزمنٹ اور 5 lakhs کمپنسیشن. یہ بل تو سبمٹ کیا ہے شیخ رشید احمد نے. آپ نے کہا شاہین مزاری نے کیا ہے، اس پہ تو لکھا ہے منسٹر فار انٹیریئر شیخ رشید احمد. پروبیبلی انہوں نے، لیکن جو یہ ہم نے ہمارے سامنے جو پرنٹ آؤٹ ہوا ہے نیشنل اسمبلی کے سیکریٹریٹ سے، اس میں تو نام آ رہا ہے منسٹر کا، آ رہا ہے شیخ رشید احمد جی. اب کہتے ہیں کہ گورنمنٹ اس کو پاس کر سکتی ہے یا نہیں کر سکتی؟ نہیں سر، یہ تو نہیں کر سکتی. اچھا، پھر یہ تو شیخ رشید احمد ہیں. جی سر، لیکن نہیں، یہ آپ نے دیکھا یہ؟ جی سر، ابھی مجھے میرے لڑکے نے لا کر کے دیا ہے.
تو ایک فائل میں چونکہ تھا نہیں، مجھے رات ہی فائل ملی ہے میلوٹ، ڈان میں نے کی بھی رپورٹ دیکھا. کے مطابق بھی وہ کہتی ہیں وی ہیڈ پریپیئرڈ. ہاں لفظ، ہاں آئی کا لفظ نہیں لکھا، وی کا لفظ لکھا. شری مزاری صاحبہ کی اسٹیٹمنٹ. ایک اور پرنٹ آؤٹ دیں اس کے، 2 اور. یہ میرے پاس ایک کاپی ہے. نہیں ہم نے لے لیا، خود ہی لے لیا پرنٹ آؤٹ. نہیں ہے جی سر، اس میں میری جو گزارش تھی کہ اچھا یہ جرنلسٹ کی بھی آپ نے ذکر کیا پیج 11 پہ. جی عمران ریاض کا. یہ کون ہے؟ یہ سر ہی واز اے جرنلسٹ، اینکر پرسن بھی رہا ہے، اور مسنگ ہے. نہیں سر اب آگے ہے پیج 2. لیکن اس کی حالت تو بہت چینج تھی اور ہی کوڈ ناٹ ایون اسپیک، اور کئی مہینے. یہ دیکھیں یہ آپ ذاتی طور پہ گواہی دے رہے ہیں شعیب صاحب، یہ ذرا بات سوچ کے کریں نا سر. یا تو ان کا کوئی حلفیہ بیان ہو یا ان کو پارٹی بنائیں